ओहो फैदा नफख फि सूर नफख वाहिदा एक आवाज यौम तरजफु राजिफा जलजला तथबा राजिफा जलजले के पीछे जलजला قلوب يوم اذن واجفا دل اٹھ اٹھ کے منہ کو آ رہے گلے جے پھٹ رہے افساروں کا خاشیہ آنکھیں زلیل ہوئی پڑی پست ہوئی پڑی یقولون انا لمردودون فی الحافرہ کہیں گے قبروں سے تو کھڑا جائے قبروں سے نکالا جائے گا قبروں سے اٹھایا جائے گا اذا کنا عظاما نخرہ جب ہم پرانی ہڈیاں ہو جائیں گے کوئی زندہ کرے گا یقولون اے ہے انا لمردودون فی الحافرہ اذا کنا عظاما نخرہ قول تلک اذا کرۃ خاسرہ وہی اگر قبر سے کسی نے اٹھا دیا پھر تو بڑے گھاٹے کا سودا ہے تو اللہ تعالیٰ کہتا فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة ایک آواز آئے گی تم سب پہ کہتے ہوئے اٹھو گے کوئی لا کوئی پیچھے نہیں چھوٹے گا کوئی پیچھے نہیں چھوٹے گا یوم نسیر الجبال تیرا رب پہاڑ ہٹا دے گا وترى الارض بارزة زمین کو ایک میدان بنا دے گا یہ اونچا نیچا سیڈن نہیں ہوگا ایک میدان ہوگا وحشرناہم میں تمہیں قبروں سے نکالوں گا فلم نغادر منہم احدا ایک آدمی پیچھے نہیں چھوڑوں گا ایک مرد عورت کالا گورا پیچھے نہیں چھوڑوں گا کیوں کہ لقد احصاہم وعدہم عدا تم سب اللہ کے گھیرے میں ہوگے اور اللہ کی گنتی میں ہوگے این المفر بھاگنا چاہو گے بھاگ نہیں سکو گے لا تخفى منكم خافیہ چھپنا چاہو گے چھپ نہیں سکو گے آج اللہ اپنے پورے جلال میں ہے آج اس کی جبروت کو دیکھو گے ہیمنت کو دیکھو گے اس کا رحمان ہونا بھی نظر آئے گا آج اللہ کی ساری صفات دیکھو گے الرحمان ہونا بھی دیکھو گے الرحیم ہونا بھی دیکھو گے الملک القدوس السلام کے نظارے بھی دیکھو گے المؤمن المحیمن العزیز الجبار المتکبر کی تجلیاں بھی دیکھو گے الخالق البارد المصبر الغفار القہار الوہاب یہ جلوے بھی دیکھو گے الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافض الرافع یہ نظارے بھی دیکھو گے المعز المذل السمیع البصیر الحکم العدل اللہ کے یہ ساری صفات تمہیں نظر آئیں گی اللطیف الخبیر الحلیم العظیم الغفور الشکور العلی الحسیب الكبیر المقیت الجلیل الکریم الرقیب المجیب الواسع یہ سب کچھ تمہیں اللہ کی صفات نظر آئیں گی البعث الشہید الحق البقیر القوی المتین البلی الحمید البصی المبد المعید المحی الممید الحی القیوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القابل المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاہر الباطن سب اللہ کے صفاتی نام ایسے جگمگاتے دیکھو گے الوالی المتعال البر الطباق المنتقم العفو الرؤوف مالک الملک ذو الجلال والاکرام المقسط الجامع الغنی المغنی المانع الطار النافع النور الهادی البديع الباقی الوارث الرشید الصبور جل جلاله آج تم دیکھو گے کہ تمہارا رب بجا ربک والملک صفا صفا آج اللہ بھی آئے گا فرشتے بھی آئیں گے اور اللہ اپنی ساری صفات کے ساتھ ظاہر ہوگا آج کوئی انکار کر کے دکھائے آج کوئی ٹکر لے کے دکھائے وجیب یوم اذن بجہنم ادھر سے جہنم آئی ازلفت الجنت للمتقین ادھر سے جنت آئی وبرزت الجحیم للغاوین ادھر سے جہنم آئی فَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا بِيْسْ میں پل قائم کیا گیا وَنَذَا الْمَوَازِينَ الْقِسْطِ پھر اللہ تعالیٰ نے ترازو کو اتارا کہ آج تولو ان کی نیکیاں بھی اور ان کے گناہ بھی آج وزن ہوں گے لیکن آج کا وزن جائیداد پر نہیں ہوگا پیسے پر نہیں ہوگا ڈگری پر نہیں ہوگا آج کا وزن عمل پہ ہوگا عمل پہ ہوگا عمل پہ ہوگا لا ظلم اليوم آج کسی پر ظلم نہیں ہے ان اللہ سریع الحساب آج اللہ منٹوں میں تمہارا حساب کر کے تمہارے ہاتھ میں پیپر پکڑائے گا یہ تیری کامیابی ہے یہ تیری ناکامی ہے سیدھے ہاتھ میں آیا تو نعرہ لگائے گا یا لگائے گی کس عورت یا مرد جو ہی ہاتھ میں سیدھے ہاتھ میں پیپر آیا تو کہے گا ہو مارا مارا گا ہو کہ کیوں بھائی مقرؤوا کتابیا میرا پیپر دیکھو میرا پیپر دیکھو سائن ہو چکے ہیں پاس ہو گیا ہوں پاس ہو گئی ہوں پاس ہو گئی ہوں پاس ہو گئی ہوں
وہ دوسرے پوچھیں گے, دوسرے پوچھیں گی تو کیسے پاس ہو گئی بھائی, تم کیسے پاس ہو گئے, اسٹاک ہوم میں رہ کے پاس ہو گئے, کیسے ہو گئے, ہم تو فیل ہو گئے, تم کیسے پاس ہو گئے. وہ کہے گا انی ظننت انی ملاک حسابیا, وہ کہے گی انی ظننت انی ملاک حسابیا, بھائی مجھے پتا تھا کہ ایک آنکھ ہے جو سونے سے پاک ہے, جو اونگ سے پاک ہے, ایک طاقت ہے جو زوال سے پاک ہے جسے اللہ کہتے ہیں, ایک بادشاہ ہے جس کا ملک مٹنے سے پاک ہے جسے اللہ کہتے ہیں, ایک شہنشاہ ہے جس کی طاقت کو زوال نہیں جسے اللہ کہتے ہیں, ایک ہستی ہے جو حساب کتاب لینے کی طاقت رکھتی ہے جسے اللہ کہتے ہیں, ایک بادشاہ ہے جس نے ظالم کا ظلم بتانا ہے, عادل کا عدل بتانا ہے جسے اللہ کہتے ہیں, ایک طاقت ہے جس نے برے کو برا کر کے دکھانا ہے, اچھے کو اچھا کر کے دکھانا ہے, وہ اللہ ہے جسے اللہ کہتے ہیں, ایک ہستی ہے جس نے برائی پہ آگ جلائی ہے, اچھائی پہ جنت کو چمکایا ہے جسے اللہ کہتے ہیں, وہ کیسا ہے؟ لا الہ الا ہو, کوئی اس جیسا نہیں, اکیلا معبود ہے. وہ کیسا ہے؟ وہ کیسا ہے؟ اللہ الصمد. وہ کیسا ہے؟ لم یلد ولم یولد. وہ کیسا ہے؟ ولم یکن لہ کفوا احد. وہ کیسا ہے؟ الحی القیوم. وہ کیسا ہے؟ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, سوتا بھی نہیں, اونگتا بھی نہیں, مرتا بھی نہیں, جینے کے لیے روٹی نہیں کھاتا, زندہ رہنے کے لیے پانی نہیں پیتا, سانس لینے کے لیے ہوا نہیں چاہیے, رہنے کے لیے جگہ نہیں چاہیے, وقت گزارنے کے لیے بیوی بچے دوست یار نہیں چاہیے, وہ سنگی سنگت سے پاک ہے, بیوی بچوں سے پاک ہے, سامان و مکان سے پاک ہے, لا زوال ہے, بے مثل ہے, بے مثال ہے, وہ معاکم اینما کنتم, دور اتنا ہے کہ دیکھنا چاہوں تو نظر نہ آئے, دوربینیں لگاؤں تو دوربینیں تھک جائیں, ان کے شیشے ٹوٹ جائیں, آنکھیں بند کر کے خیال کی سواری اڑاؤں جو روشنی سے بھی تیز رفتار ہے, میرا خیال بھی کروڑوں سال سفر کرے تو میں اس تک پہنچ نہ پاؤں, دور اتنا ہے, لیکن جس وقت وہ اتنا دور ہے اسی وقت وہ اتنا قریب ہے, اتنا قریب ہے کہ میں خود اپنے اتنا قریب نہیں, نحن اقرب الیہ من حبل الورید, میں تیری شاہ رخ سے بھی زیادہ تیرے قریب ہوں. بھائی مجھے پتا تھا, مجھے پتا تھا, انی ظننت انی ملاقین حسابیا, مجھے پتا تھا میرا حساب ہونا ہے, مجھے پتا تھا میرا حساب ہونا ہے, میں تیاری کرتی رہی, میں تیاری کرتا رہا, وقت ضائع نہ کیا, برباد نہ کیا. دیکھو بھائی وہ انسان ہی جس سے گناہ نہ ہو, یاد رکھنا وہ انسان ہی نہیں جس سے گناہ نہ ہو, ہاں وہ شیطان ہے جو گناہ کر کے پشیمان نہ ہو, وہ شیطان ہے جو گناہ کر کے توبہ نہ کرے, ورنہ نبی پاک معصوم ہیں, باقی گناہگار گناہگار ہیں, اس لیے میرے رب نے توبہ کی کوئی تعداد نہیں لکھی کہ 100 دفعہ توبہ ٹوٹ گئی تو پھر 101 میں قبول نہیں کروں گا, 1000 دفعہ ٹوٹ گئی 1000+ میں قبول نہیں کروں گا, کما لم یغرغر, جب تک تیرا سانس نہیں ٹوٹتا میں تیری توبہ کا انتظار کرتا رہا, تو توبہ کر پھر دیکھ میں یاری کیسے لگاتا, ہے تو والی نی ہو والی, ساری دنیا سے دوستی لگائی تو نے کہیں وفا پائی, ایک دفعہ مجھ سے تو دوستی لگا, پھر دیکھ میں کیسے نبھا کے دکھاتا, تو صافی نی و صافی, ساری دنیا سے تو نے معاملہ کیا, سب کو ہیرا پھیری پایا, سب کو دغاباز فرادیا پایا, ایک دفعہ تو مجھ سے معاملہ کر, پھر دیکھ میں کیسے کر کے دکھاتا. ابن آدم کم تتزین للناس فہل تزینت لأجلی, میرے بندے میری بندی تجھے ایک میٹنگ میں جانا ہو, ایک فنکشن میں جانا ہو, تم کتنے سمر